جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। नाजरीन, अमेरिका ने 2022 के अंदर तकरीबन 200 बिलियन डॉलर्स के हथियार 52 मुख्तलिफ ममालिक को फ़रोख्त किए। अब ये जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ हथियार बनाती हैं, क्या ये सिर्फ़ हथियार ही फ़रोख्त करती हैं? इसका जवाब है नहीं। ये हथियार फ़रोख्त करने के साथ साथ प्राइवेट मिलिट्रीज़ जो होती हैं वो भी फ़रोख्त करती हैं, और उनके भी जो सर्विसेज हैं उनको मुख्तलिफ ममालिक को फ़राहम किया जाता है। अब यूक्रेन और रशिया की जो जंग हो रही थी उसके दौरान अगर आप देखें, एक वागनर नामी ग्रुप था जिसने पुतिन की हुकूमत गिराने की कोशिश की थी, लेकिन बाद में पुतिन ने उसको मुल्क दुश्मन करार देकर उस कंपनी को बंद कर दिया था। हालांकि ये कंपनी खुद रशिया ने शुरू की थी, जिसको बाद में पुतिन ने तस्लीम भी किया, ताकि इसको हमने $1 बिलियन जो है वो रकम फराम की है इन तमाम सर्विसेज के लिए। लेकिन एक दिमित्रियो किसिलियोव नामी उन मीडिया के हेड हैं, उन्होंने बाद में बताया कि $9.8 बिलियन जो है रशिया ने वो इनको अदा किए थे मुख्तलिफ महाज़ों पर लड़ने के लिए और मुख्तलिफ कामों के लिए। अब ये वागनर नामी ग्रुप जो है इसको रशिया ने कहाँ पर इस्तेमाल किया? रशिया ने इसको यूक्रेन की जंग में भी इस्तेमाल किया। इसके अलावा लीबिया, सूडान और मोज़ाम्बी और सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक जो है, इन ममालिक के अंदर भी जंगों के लिए इस्तेमाल किया। अब ये इन गरीब ममालिक के अंदर इनका क्या काम होता है? चूँकि इन गरीब ममालिक के अंदर जो वसाइल हैं उनको चोरी करने के लिए मुख्तलिफ माइनिंग कंपनीज़ को कॉन्ट्रैक्ट दिए जाते हैं, और ये बड़े बड़े ममालिक ही इनको ये कॉन्ट्रैक्ट्स दिलवाते हैं, और फिर ये माइनिंग कंपनीज़ जो होती हैं इस तरह की कंपनीज़ को हायर करते हैं ताकि वहाँ पर जो लोग एहतजाज करते हैं उनको रोका जा सके और उनको कंट्रोल किया जा सके। अब इसी दौरान लीबिया और इन सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक और बाकी ममालिक जो गरीब ममालिक थे, इनके अंदर सैकड़ों की तादाद में लोगों को मार दिया गया, इसलिए चूँकि वो एहतजाज कर रहे थे। अब नाजरीन, ये क्यों इन प्राइवेट मलेशियाज़ को हायर किया जाता है? अब इन जंगों के अंदर ममालिक अपनी फ़ौजों को भी तो इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये नहीं करते क्योंकि इनको ज़्यादा ख़र्च आता है अपनी फ़ौजों को जंगों के अंदर इस्तेमाल करने से। क्योंकि अपने जो फ़ौजी भर्ती किए जाते हैं, फिर उनकी सैलरीज़ होती हैं, उनके मेडिकल के अखराजात होते हैं, अगर वो मर जाते हैं तो फिर उनकी जो फैमिलीज़ होती हैं फिर उनको भी कंपनसेट करना पड़ता है, और मुख्तलिफ़ किस्म के अखराजात होते हैं काफ़ी ज़्यादा, जो ये उठाना नहीं चाहते। ये आराम से इन प्राइवेट कंपनीज़ को हायर करते हैं, एक दफ़ा उनको पैसे अदा कर देते हैं और फिर बाद में वो जाने और उनके लोग जाने। क्योंकि ये जो प्राइवेट मर्सनरीज़ होती हैं इनके अंदर गरीब ममालिक के वो लोग इनका हिस्सा होते हैं जिनके पास करने के लिए कोई काम नहीं, कोई जॉब नहीं होती, और अपने मुल्क में ये फारिग ही होते हैं। तो फिर ये इन मिलिट्रीज़ को ज्वाइन कर लेते हैं और फिर उनमें ट्रेनिंग हासिल करते हैं, और फिर बाद में इन बड़े बड़े ममालिक की जंगें लड़ते हैं और उनमें मारे जाते हैं, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब दूसरा फ़ायदा इन ममालिक को ये भी होता है कि जिस तरह रशिया और यूक्रेन की जंग लड़ी जा रही है, तो उसके अंदर जो लोग मारे जाते हैं, तो फिर ये इन कंपनीज़ के जो लोग मारे जाते हैं फिर ये ऑफिशियल काउंट का हिस्सा नहीं बनते। आम तौर पर तो अगर आप पढ़ते होंगे कि रशिया के 500 सोल्जर मारे गए, यूक्रेनियन भी 500 सोल्जर मारे गए या 1000 सोल्जर मारे गए, लेकिन इनका जिक्र कहीं नहीं होता। क्योंकि ये काफ़ी तादाद में मारे जाते हैं जंगों के दौरान, तो नुकसान तो इन्हीं का होता है। लेकिन चूंकि ये लोग ऐसे होते हैं जिनका कोई वाली वारस नहीं होता है, तो इसीलिए इनका कोई ज़्यादा जिक्र भी नहीं किया जाता, और कोई इमोशनल बात भी नहीं बनती मीडिया के ऊपर कि जी ये रशिया के मारे गए, ये यूक्रेनी मारे गए। ये चूँकि प्राइवेट लोग होते हैं फिर इनका कोई जिक्र भी नहीं करता, तो ये भी एक बहुत बड़ा फ़ायदा होता है इन ममालिक को। इसके अलावा अगर आप इसराइल की तरफ जाते हैं, तो इसराइल का एक फेयरहेड लिमिटेड नामी एक कंपनी है जिसने जो कि यही काम करती हैं जिस तरह ये वागनर नामी ग्रुप करता है, इसी तरह वो भी करते हैं, इसराइल के लिए काम करते हैं, और ये इसराइल ने इसको बनाया और ये मुख्तलिफ़ महाज़ों पर इसराइल के लिए लड़ते हैं। इसके अलावा इसराइल दुनिया भर में मशहूर है अपने साइबर मर्सनरीज़ के लिए, जो कि मुख्तलिफ़ ममालिक के अंदर से डेटा चोरी करते हैं और बड़े बड़े इदारों को हैक करते हैं। और इसके अलावा एक पेगासस नामी सॉफ्टवेयर आया था जो कि मुख्तलिफ़ ममालिक को इन्होंने बेचा था, जिससे वो स्पाई करते थे मुख्तलिफ़ कामों के लिए, मुख्तलिफ़ लोगों को स्पाई करने के लिए उसको इस्तेमाल किया जाता था। तो वो भी इसराइल की एक मर्सनरी थी, साइबर मर्सनरी थी जिसने ये बनाया था। अब अगर हम चले जाएं अमेरिका की तरफ, तो अमेरिका की तरफ नज़र दौड़ाएं तो वहाँ पर भी अमेरिका ने तकरीबन 1994 से लेकर 2007 तक तकरीबन 12 के करीब इसी तरह मलेशियाज़ थे प्राइवेट, जिनके ऊपर $300 बिलियन खर्च किया और उनको तैयार किया गया, जिनमें ब्लैक वाटर नामी एक बहुत बड़ी कंपनी मशहूर है अमेरिका के अंदर, जिसको एरिक प्रिंस नामी एक हैं जिन्होंने ये कंपनी बनाई थी ब्लैक वाटर। अब ब्लैक वाटर को वो कहाँ इस्तेमाल करते रहे? ब्लैक वाटर को उन्होंने अफ़गानिस्तान में इस्तेमाल किया सिक्योरिटी फोर्सेस के तौर पर, और उनको तकरीबन वहाँ पर भी काफ़ी $220 मिलियन की रकम अदा की गई। इसके अलावा 1,60,000 उनके जो लोग हैं उनको हायर किया गया था इराक़ के अंदर,
UN آفیشلز جو تھے اور جو امریکہ کے آفیشلز تھے ان کی سیکورٹی پر ان کو تعینات کیا گیا تھا، اور امریکہ ان کو دوسرے جو غریب ممالک ہیں ان کے وسائل چوری کرنے کے لیے وہاں پر بھی ان کو استعمال کرتا ہے۔ تو اسی طرح امریکہ نے بھی 12 ملیشیاز بنائی ہوئی تھیں جن کو استعمال کر کے مختلف ممالک کے اندر اپنے فائدے کے لیے ان کو ہائر کرتا تھا۔ یہ جو بڑی بڑی کمپنیاں ہیں، یہ امریکہ کے جو بڑے بڑے پولیٹیشنز ہیں، ان کو پھر یہ چندہ دیتے ہیں، ان کو پیسہ دیتے ہیں، اور پھر ان سے بڑے بڑے پروجیکٹس حاصل کرتے ہیں، بڑے بڑے کانٹریکٹس حاصل کرتے ہیں۔ اور یہ ایک ایسا کاروبار ہے، ایک ایسا چکر ہے کہ ان سے وہ ہتھیار بنانے والی کمپنیاں بھی پیسہ کما رہی ہیں اور بڑے بڑے پولیٹیشنز بھی پیسہ کما رہے ہیں۔ اب یہ جو جنگیں لڑی جاتی ہیں، خاص طور پر اگر ہم ذکر کریں فلسطین اور اس وقت جو اسرائیل میں جو غزہ اور اسرائیل کی جنگ لڑی جا رہی ہے، تو اس طرح کی جنگیں جب شروع ہوتی ہیں تو اس میں سب سے بڑا فائدہ جو ہوتا ہے، سب سے پہلا فائدہ وہ ہتھیار بنانے والی کمپنیز کو ہوتا ہے، اس کے بعد ان بڑے بڑے پولیٹیشنز اور مافیاز کو ہوتا ہے، چونکہ یہ انہی ہتھیار بنانے والی کمپنیز کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں تو ان کو یہ بھی فائدہ ہوتا ہے۔ اور تیسرا فائدہ ایک اور بھی ہوتا ہے ان پولیٹیشنز کو، کہ جیسے ان ملکوں کے اندر جب غربت حد سے بڑھ جاتی ہے تو لوگ احتجاج وغیرہ کرنا شروع ہو جاتے ہیں اور اس گورنمنٹ کے خلاف ہو جاتے ہیں، تو پھر یہ گورنمنٹس جو ہوتی ہیں وہ اپنے آس پاس جو ان کے دشمن ممالک ہوتے ہیں ان کے ساتھ جنگیں چھیڑ دیتی ہیں، اور پھر پوری عوام کا جو دھیان ہے وہ اس معاملے سے ہٹا کر جنگ کی طرف کر دیا جاتا ہے۔ اور پھر یہ جو ہمارے برائے نام میڈیاز ہیں آج کل دیکھ لیں تو یہ بھی انہی گورنمنٹ کے جو بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں ان سے فنڈز حاصل کرتے ہیں، ان کی گود میں بیٹھے ہوتے ہیں، اور پھر ان کو بھی ایک موقع مل جاتا ہے کہ جب جنگ شروع ہوتی ہے تو پھر یہ سارا دن 24 گھنٹے انہی جنگوں کی باتیں کرتے رہتے ہیں، ملکی مسائل کو یہ بھول جاتے ہیں کہ ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے، پھر وہ عوام کی باتیں کرنا چھوڑ دیتے ہیں، ان کو تو ایک بہانہ مل جاتا ہے اور پھر وہ جنگوں کی باتیں چھیڑ دیتے ہیں اور اسی طرف معاملات کو چلاتے ہیں تب تک جب تک جنگیں چلتی رہتی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں دیکھنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ کمپنیز ہیں یہ دنیا کے بڑے بڑے پولیٹیشنز کے ساتھ ملی ہوئی ہیں، اور یہ پوری دنیا کے نظام کو انہوں نے کنٹرول میں کیا ہوا ہے۔ یہ پوری دنیا میں جنگیں لڑتے ہیں، ان ممالک کے اوپر اٹیک کرتے ہیں جنہوں نے کسی کا کچھ بگاڑا بھی نہیں ہوتا۔ کیوں اٹیک کیا جاتا ہے؟ یا تو پھر ان کے وسائل جو ہوتے ہیں ان کو چوری کرنے کے لیے ان کے اوپر اٹیک کیا جاتا ہے، جس طرح عراق کے اوپر ان کے تیل کو چوری کرنے کے لیے، ان کے تیل کے وسائل کو چوری کرنے کے لیے ان کے اوپر اٹیک کیا گیا۔ اب ہیلی برٹن نامی کمپنی جو تھی جس نے عراق کے اندر، اور BP، شیل اور اس طرح کی بڑی بڑی کمپنیز جنہوں نے وہاں پر بڑے بڑے کانٹریکٹس لیے اور وہاں پر بیٹھ کر تیل نکالنا شروع کیا اور وہاں سے فائدہ حاصل کرنا شروع کیا۔ اب ہیلی برٹن جو کمپنی ہے اس کے بھی جو ہیڈ ہیں وہ امریکہ کے نائب صدر رہ چکے ہیں، تو یہ پھر دیکھ لیں فائدہ انہی کو ہو رہا ہے۔ تو یہ بڑے بڑے لوگ جو ہیں، یہ چند لوگ، چند خاندان، یہ ملکوں کے اندر فائدہ حاصل کرتے ہیں، ہر ملک کے اندر اسی طرح یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ پیسہ کما رہے ہیں، اور دوسری طرف عوام جو ہے وہ غربت کی چکی میں پس رہی ہے۔ عوام کا جو پیسہ ہے، ان کے جو ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے، وہ ہتھیار خریدنے میں یا ان بڑی بڑی آرمیز کو، جو پرائیویٹ آرمیز ہیں، ان کو خریدنے میں لگا دیا جاتا ہے، صرف کسی لیے کہ یہ خود پیسہ کما سکے۔ اب جارج آرول کی ایک ناول تھا 1984، اگر آپ اس کو پڑھیں تو اس میں انہوں نے لکھا تھا کہ جنگیں کیوں لڑی جاتی ہیں۔ جنگیں صرف اس لیے لڑی جاتی ہیں، جنگیں اس لیے نہیں لڑی جاتی کہ دنیا میں امن آئے، جنگیں صرف اس لیے لڑی جاتی ہیں تاکہ پیسہ بنایا جا سکے۔ جنگ کا مقصد جنگ کو جیتنا نہیں ہوتا، جنگ کا مقصد جنگ کو جاری رکھنا ہے، بے شک سامنے ہار نظر آ رہی ہو، بے شک پتہ ہو کہ یہاں سے ہمیں کچھ نہیں۔ اب امریکہ کی آپ جنگ اٹھا کر دیکھ لیں افغانستان میں، امریکہ کو وہاں سے کیا فائدہ ملا؟ آخر میں امریکہ ہار کے ہی نکلا ہے نا۔ رشیا کو کیا ملا؟ وہ بھی ہار کے نکل گیا۔ لیکن اس کے پیچھے اگر آپ دیکھے جا کر تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کیا فائدہ ملا۔ جو ہتھیار بکے، جو ہتھیار وہاں پر استعمال ہوئے اور جو وسائل وہاں سے چوری ہوئے، وہ سارے انہی بڑے بڑے پولیٹیشنز کی جیبوں میں گئے۔ تو یہ سارا کھیل رچایا جاتا ہے دنیا کے اندر جنگوں کا تاکہ پیسہ کمایا جا سکے۔ اب دنیا کے اندر جنگیں ختم کرنے کا واحد طریقہ یہی ہے کہ دنیا کے اندر ہتھیار کی جو بکری ہے یا جو ہتھیار کی جو پروڈکشن ہے اس کو کم سے کم کیا جائے تاکہ جنگیں کم سے کم ہوں۔ لیکن یہ ایسا ہونے نہیں دیں گے۔ یہ دنیا ایک ایسا گلوبل ولیج بن چکی ہے ان لوگوں کے لیے، یہ سارے لوگ آپس میں ملے ہوئے ہیں، انہوں نے گلوبل ولیج بنا لیا دنیا کو۔ یہ آپس میں ملے ہوئے ہیں اور آپس میں مل کر یہ پوری دنیا کے اندر جنگیں کرواتے ہیں اور بدامنی کو پھیلاتے ہیں، لوگوں کو پریشر میں رکھتے ہیں، لوگوں کو ڈرا کے رکھتے ہیں۔ اب جو بڑے بڑے سیاستدان ہیں، جو بڑے بڑے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہوتے ہیں، جو بڑے بڑے ڈکٹیٹرز ہوتے ہیں، ان کو یہی تو فائدہ ہوتا ہے کہ عوام کو ڈرا کے رکھو جنگ کے نام سے کہ جنگ نہ ہو جائے، اسلحہ خریدو جنگ نہ ہو جائے۔ اب پاکستان کیوں اسلحے خریدتا ہے اتنا زیادہ؟ پاکستان کا ایک ہی دشمن ہے نا خطے کے اندر، انڈیا۔ افغانستان کو تو پاکستان نے خود اپنا دشمن بنا لیا۔
پہلے روس کو نکالنے کے لیے امریکہ کے ساتھ ملا تو افغانستان کو اپنا دشمن بنایا، اور پھر بعد میں اسی افغانستان کے اوپر حملہ کروا دیا اور امریکہ کا ساتھ دیا ڈالرز کے لیے۔ اب یہاں کے لوگ جو تھے، جو یہاں کے ہمارے حکمران تھے، وہ بھی پیسے کے لیے کر رہے تھے اور امریکن بھی پیسے کے لیے کر رہے تھے، سب کچھ درمیان میں دشمنی بن گئی دو ملکوں کے لوگوں کے درمیان۔ تو اگر یہ دو ممالک انڈیا اور افغانستان، ان کے ساتھ پاکستان کی اگر صلح ہو جاتی ہے فرض کریں، تو پھر پاکستان کو ہتھیاروں کی کیا ضرورت؟ لیکن ایسا ہوگا نہیں۔ اگر پاکستان ہتھیار نہیں خریدے گا تو پاکستان کا 80% جو بجٹ کا حصہ ہے وہ کیسے جائے گا ان کی جیبوں میں؟ بس یہی ایک دنیا کے اندر نظام ہے اس نظام کے تحت پوری دنیا کو اس وقت چلایا جا رہا ہے۔ اب ہم یہی امید کر سکتے ہیں کہ اللہ پاک سے ہی کوئی امید رکھ سکتے ہیں کہ دنیا میں کوئی ایسا لیڈر پیدا ہو جائے یا کوئی ایسے نظام کی تبدیلی آ جائے جس سے یہ جنگوں کا سلسلہ رک جائے یا ہتھیاروں کے ذریعے پیسہ کمانے کا سلسلہ رک جائے، تو تب ہی دنیا کے اندر امن آ سکتا ہے۔ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کریے گا۔ اللہ نے کے بعد